السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مزارات اور قبروں کی زیارت کے وقت ہمیں کچھ آداب کا خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ سب سے پہلے آپ پاک و صاف ہو جائیں اور وضو کر لیں۔ مزار شریف یا قبر کی زیارت کے لیے جاتے ہوئے راستے میں فضول باتوں میں مشغول نہ ہوں، چپل جوتے قبرستان کے باہر اتار دیں، قبرستان پہنچ کر اس طریقے سے سلام کریں، السلام علیکم یا اہل القبور، یغفر اللہ لنا ولکم، انتم سلفنا ونحن بالاثر، اے قبر والو تم پر سلامتی ہو، اللہ تعالی ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے، تم ہم سے پہلے آ گئے، ہم تمہارے بعد آنے والے ہیں۔ قبر کو بوسہ نہ دیں، نہ قبر پر ہاتھ لگائیں، بلکہ قبر سے کچھ دوری پر کھڑے ہو کر فاتحہ وغیرہ پڑھیں۔ کسی مسلمان کی قبر پر پاؤں نہ رکھیں، روندے نہ، قبر پر بیٹھے نہیں، ٹیک نہیں لگائیں، کیونکہ قبر پر پاؤں رکھنے سے، سونے سے، ٹیک لگانے سے قبر والوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ دوسری قبروں پر پاؤں رکھے بغیر ماں باپ وغیرہ کی قبروں تک نہ جا سکتے ہوں تو دور ہی سے فاتحہ پڑھیں، کیونکہ مسلمان کی قبر پر پاؤں رکھنا منع ہے۔ قبر کے اوپر اگربتی، موم بتی نہ جلائیں، اس سے میت کو تکلیف ہوتی ہے۔ خوشبو کے لیے عطر وغیرہ ساتھ لے جائیں اور قبر پر چھڑک دیں۔ ہو سکے تو اپنے ساتھ گلاب کے پھول یا بیری وغیرہ کی ٹہنیاں ضرور لے جائیں اور قبر پر ڈال دیں، کیونکہ اس سے قبر والے کے عذاب میں آسانی ہوتی ہے اور یہ حدیث سے ثابت ہے۔ ہاتھ سے قبر کو نہ چھوئیں، قبر کو بوسہ نہ دیں اور نہ قبر کے سامنے جھکیں۔ قبر کے سامنے مٹی پر اپنا منہ نہ ملیں، بہت سے لوگ جا کر منہ ملنے لگتے ہیں مٹی پہ، یاد آ جاتی ہے ان کو، ایسا نہ کریں۔ قبر کی طرف منہ اور قبلہ کی جانب پیٹ کر کے صاحب قبر کے منہ اور سینے کے برابر کھڑے ہو جائیں، پیروں کی طرف سے آئیں، یعنی اس طریقے سے میت لیٹی ہے تو اس طرف سے آئیں، گھوم کر سر کے طرف سے نہ آئیں، اس لیے کہ میت کو تکلیف ہوتی ہے سر کو گھمانے میں، آپ کو دیکھنے میں۔ پھر فاتحہ وغیرہ پڑھیں، ایک بار سورہ فاتحہ، تین بار سورہ اخلاص پڑھیں، اور یہ نیت کر لیں کہ اس کا ثواب اس قبر والے کو پہنچ جائے اور یہاں پر جتنے بھی مومن مرد عورت ہیں ان سب کو پہنچ جائے۔ اس کے علاوہ سورہ یاسین، آیت الکرسی اور بھی قرآن کریم کی جو صورتیں آپ پڑھ سکتے ہیں پڑھیں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص قبرستان میں جا کر سورہ فاتحہ، سورہ اخلاص، سورہ تکاثر پڑھے، پھر یہ کہے، اے اللہ میں نے جو کچھ قرآن پڑھا اس کا ثواب اس قبرستان کے مومن مردوں اور عورتوں کو پہنچا دیں، تو وہ سب قیامت کے دن اس عیسیٰ علیہ ثواب کرنے والے کے لیے شفاعت کریں گے۔ ناظرین کرام، شب برات، جمعے کے دن یا عام دنوں میں جب آپ قبرستان جائیں تو ان باتوں کا خاص خیال رکھیں۔ شب برات میں قبرستان جانے کے کیا فائدے ہیں، اس پر ہماری ایک ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے، اوپر آئی کارڈ بٹن پر کلک کر کے یا اس ویڈیو کے آخر میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، ثواب کی نیت سے شیئر ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن ضرور دبا دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔